اب یہ حدیث میں تو ہم کیا کرے تھے، حضرت عبداللہ بن عمر جنابت کا غسل کیسا کرتے وہ ہم نے سنا تھا. اب ایک حدیث ہے، یہ سیاہ ستہ میں بھی تذکرہ اس حدیث کو کا ذکر آیا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے میری خالہ نے یہ حدیث بیان کی ہیں، ان کی خالہ کا نام تھا میمونہ، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات میں سے تھیں. وہ فرماتی ہیں حضرت میمونہ کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جنابت کا غسل کرنے کے لیے، جنابت کا غسل، جنابت سے پاکی حاصل کرنے کے لیے پانی آپ کے لیے، غسل کا پانی قریب کیا، غسل کا پانی لا کے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہانے کا پانی لا کے رکھی جنابت سے نہانے کے لیے. جنابت سے بولے تو جب آدمی کا غسل ٹوٹ جاتا، جن چیزوں سے بھی ٹوٹ جاتا ہے، خاص طور پہ میاں بیوی کے جو خصوصی تعلقات رہتے، وظیفہ زوجیت کرنے کے بعد، جمع کرنے کے بعد جو غسل ٹوٹ جاتا ہے تو اس کو جنوبی حالت بولتے. تو فرما رہے ہیں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنابت کا غسل لینے کے لیے میں نے ان کو پانی لا کر رکھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں کو پہنچوں تک دو یا تین مرتبہ دھویا. یہ دیکھ رہی تھیں وہاں پہ ٹھہر کے، اہلیہ تھی دیکھ سکتی ہیں. اس کے بعد پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی میں اپنا ہاتھ ڈالا، ڈالنے کے بعد اس میں سے پانی نکالا، نکال کر اپنی شرمگاہ کو دھویا. یہ دوسرا کام ہے جو اپن سنتوں میں تذکرہ آ گیا تھا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وغسل بشمالہ، اپنے الٹے ہاتھ کو بھی دھویا اچھی طرح سے. تو یہ جو آپ نے شرمگاہ دھوئی تھی یہ لیفٹ ہینڈ سے الٹے ہاتھ سے دھوئی تھی. ثم ضرب بشمالہ الارض، پھر وہ الٹے ہاتھ سے چونکہ طہارت لیے تھے تو وہ دونوں وہ الٹے ہاتھ کو زمین پہ مار کے ایسا گھس کے صاف کرے مٹی سے. بشمالہ الارض فدلکہا دلکن شدیدن، آپ نے زمین پہ ہاتھ رکھ کے اچھی طرح سے اس کو خوب زور زور سے گھسا، گھس کے صاف کیا. یہ ہو گیا. یہ کیا ہے، یہ پورا طریقہ یہاں تک کیا ہے، انسان کے جسم پر جہاں جہاں بھی گندگی لگی ہوئی ہے، نجاست ظاہری، دکھنے والی جو نجاست لگی ہوئی ہے، یہ نکالنے کا طریقہ تھا. عام طور پہ جنوبی حالت میں غسل ٹوٹنے کے بعد جو نجاست جن مقامات پہ لگی جاتی یہ نکال دینا پہلے. اب اس کے بعد کا اسٹیج ہے ثم توضع وضوءا للصلاة، اس کے بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ وضو کیا جو نماز کے لیے وضو کرتے تھے، پورا وضو کرے اس کے بعد میں. اس کے بعد میں اب یہاں سے نہانا شروع ہو رہا ہے. ثم افرغ على رأسه ثلاث حفنات، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چلو لے کر اپنے تین لوٹے پانی سمجھیے اپنے سر پر ڈالا. اس کے بعد ثم غسل سائر جسده، پھر پورے جسم کو دھو لیا. بات کی روایت میں اس کے بعد میں سیدھے کندھے پہ پانی ڈالا، پھر اس کے بعد میں جو ہے سو ادھر کے کندھے پہ پانی ڈال کر اس کو اچھی طرح سے مل لینا ہے. اس کے بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب سارے جسم پر پانی بہایا، ثم تنحى عن مقامه، جہاں نہائے تھے غسل کیے تھے اس مقام سے ذرا بازو ہٹ گئے، بازو ہٹنے کے بعد اپنے دونوں پیروں کو بھی دھو لیا. پھر فرماتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بعد جسم پہنچنے کے لیے توال لا کر دی تو انہوں نے واپس کر دی. اب گرما اور ماہ کے دن تھے وہاں پہ، انہوں اس کو پوچھنا پسند نہیں کیے، ورنہ دوسری احادیث میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ یہ تھی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک کپڑا تھا، جب بھی آپ وضو کرتے تو اس سے منہ پوچھا کرتے تھے، صاف کیا کرتے تھے. تو اس سے یہ پتہ نہیں، یہ نہیں بات ثابت ہوتی کہ نہانے کے بعد میں جسم کو توال وغیرہ سے نہیں پوچھنا چاہیے، ایسا نہیں تھا. اس وقت گرما اورما کا موسم تھا تو انہوں پسند کرے کہ رہنے دو ٹھنڈا، وہ مطلب تھا اس کا. اچھا، اور بھی اس میں یہ ثابت ہوا کہ اہلیہ محترمہ اللہ، ہاں بیوی اہلیہ محترمہ اللہ کے رسول صلی اللہ
اللہ علیہ وسلم کی جو زوج محترمہ ہیں وہ اپنے شوہر کی نہانے میں کس طرح سے مدد کر رہی تھیں. پانی لا کر دیا آپ نے, اب لا کے دیے تو بہرحال گرم ٹھنڈا جو بھی تھا جیسا بھی لا کے دیے, اس کے بعد میں ضرورت پڑی تو توال بھی لا کے دیے, پھر وہاں پہ ٹھہرے بھی رہے. تو یہ شوہر کی خدمت کا جذبہ تھا ان میں, تو یہ چیزیں بھی اس سے ثابت ہوتی ہیں. اچھا یہ ایک بات ہو گئی. اور ایک بات ہے کہ صحابہ میں دو گروپ ہیں. آگے احادیث